प्रोग्राम हालात हाजरा देखने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। और खान अहमद खान साहब जर्मनी से हमारा साथ देंगे, उनसे पूछेंगे कि क्या हो रहा है पाकिस्तान में और क्या होने वाला। खान साहब, पाकिस्तान के हालात कोई अच्छे नजर नहीं आ रहे। कहते खजाना खाली हो गया, उसके बावजूद कोई किसी को फिक्र नहीं है। देखिए, खजाना तो काफी अरसे से खाली है और इमरान खान साहब की जो तब्दीली हुई थी उसकी वजह यही थी कि वो खजाना मुसलसल खाली हो रहा था और इनकम जो थी गवर्नमेंट की बढ़ाने की तरफ तवज्जो नहीं थी जी। और जो सियासी इंतकाम है उसकी तरफ वो जा रहे थे और यही वजह बनी उनके छुट्टी होने की। और ये गवर्नमेंट जो वो आई, अब गवर्नमेंट ये कहती है, अपने नवाज शरीफ के भाई जो है शहबाज शरीफ साहब, कि मुझे नहीं पता था कि ये हालात हैं मुल्क के माशी तौर पे, इस तरह हम बैंक्रप्सी की तरफ जा रहे हैं या हमारा सरकारी खजाना जो है वो खाली है। अब ये देखें, ये बच्चों वाली बात है। एक आदमी जो सारी उम्र सियासत में रहा हो, एक लंबे अरसे से सियासत में हो, पंजाब में हुकूमत भी कर रहा हो, लंबा अरसा पंजाब में हुकूमत की है, और जो सियासतदान होता है उसकी तो हर वक्त हर चीज पे निगाह होती है। बिल्कुल। चाहे आप हुकूमत में हो चाहे आप अपोजिशन में हो, तो अपोजिशन जो होती है वो भी हर वक्त अलर्ट होती है कि मुल्क किन हालात से गुजर रहा है। हमारे यहाँ क्योंकि सियासत का अंदाज कुछ इस किस्म का है कि कोई थिंक टैंक्स नहीं है किसी के पास सियासी पार्टी के पास अपने इस किस्म के इदारे नहीं है जो साथ साथ रिसर्च करके अपने हेड ऑफ दी जो पार्टी के हेड है, ये पार्टी की जो मेन कमेटी है उसको बता रहे हो कि भाई मुल्क के अंदर ये इन हालात से गुजर रहा है। इसलिए सिर्फ सियासी बयानबाजी तक बात रहती है। इसलिए शहबाज शरीफ कह रहे हैं मुझे नहीं पता था कि इस हद तक हालात जो है वो खराब है। और ये इस हद तक हालात जो है वो मुसलसल कई सालों से पाकिस्तान के हालात खराब हो रहे थे। अब शहबाज शरीफ साहब को ये उम्मीद थी दोबारा कि भाई इन्हें सऊदी अरब से और चीन से जो है रकम मिल जाएगी, लेकिन अब 1 महीना हो गया है इन्होंने रिक्वेस्ट भेजे हुए कि 4 अरब रुपए इन्होंने सऊदी अरब से मांगे हैं, 3 अरब रुपए इन्होंने चीन से मांगे हैं, लेकिन अभी तक कोई पॉजिटिव जवाब दोनों तरफ से नहीं आया। और बात राय तो ये कहते हैं कि उन्होंने इनकार कर दिया कि नहीं हम ये रकम जो है अब मुहैया नहीं कर सकते क्योंकि हमने पहले ही रकम आपको मुहैया की हुई है और आपके स्टेट बैंक में हमारे पैसे पड़े हुए हैं। तो इस सूरत हाल के अंदर जाहिर है कि मुल्क के लिए एक परेशानी की सूरत पैदा हो रही है। तो अब इसका हल जो बताया जा रहा है वो ये कह रहे हैं कि ये फिर मुल्क के अंदर इमरजेंसी माशी इमरजेंसी जो है लगा दी जाए, क्योंकि मुल्क के पास खजाना नहीं है। जो चीजें एक्सपोर्ट होती हैं उसका रॉ मटेरियल जो है वो बाहर से आता है और वो रॉ मटेरियल जो है उसके लिए एलसी वगैरह नहीं खोलने दे रहे। गो स्टेट बैंक कह रहा है कि हम जनवरी से एलसी वगैरह खोलने की इजाजत दे देंगे। जो टेक्सटाइल सेक्टर है वो अलग चीख रहा है, वो कह रहे हैं कि अभी आपने पता नहीं वो आपकी नजर से गुजरा ये नहीं गुजरा, जो निशात चूनिया है जो बड़ा इदारा है टेक्सटाइल का, उन्होंने अब एक नोटिस जारी किया है और अपने मुलाजमीन से मदद कर दी है कि भाई अगले महीने से मुलाजिम जो है वो निकालने शुरू कर रहे हैं। जो कल ही मेरी कराची में बात हो रही थी तो जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनियां, गुल अहमद है, लेकी टेक्सटाइल है, इन सब ने सैकड़ों में लोग जो है वो निकाल दिए हैं। और एप्टा जो इनका है टेक्सटाइल वालों की ऑर्गेनाइजेशन, उन्होंने बताया कि हमारा अंदाजा है कि हम जनवरी से 1 अरब रुपए की जो एक्सपोर्ट है वो कम होगी पाकिस्तान की अगले 3 महीने के दौरान। तो ये सब फैक्टर बता रहे हैं कि मुल्क के माशी हालात जो है वो खराब है और उसके अंदर कौन हुकूमत करना चाहेगा। तो इन सियासतदानों से ना पहले हालात ठीक हुए माशी और ना अब ठीक होंगे। अब सारी दुनिया ये कह रही है, जितने भी बड़े लोग हैं, कि भाई जब भी यहाँ पे फौजी डिक्टेटरशिप रही है, जिसको डिक्टेटरशिप कहते हैं, फौजी हुक्मरानों के जमाने में जो है वो इनकम बड़ी है या जो इंडस्ट्रियल लोग हैं वो उनको थोड़ी सी सहूलतें ज्यादा मिली हैं और मुल्क जो है वो मजबूती माशी तौर पर बेहतर हुआ है। तो अब वो यही सवाल उठाया जा रहा है कि माशी एक इमरजेंसी लगा दी जाए 1 साल के लिए, 2 साल के लिए, और उसमें फिर ये है कि प्रोडक्शन वगैरह जो है जो पाकिस्तान का नुकसान हुआ है उसको पूरा करके तो जो माशी इस्तेकाम जो है मुल्क में लाया जाए और उसके बाद हुक्मरानों की तरफ देखा जाए।
سیاستدانوں کی طرف دیکھا جائے. لیکن اس صورتحال کے اندر بھی سیاستدانوں کا ایگری کرنا ضروری ہے. جب تک سے کیونکہ فوج نے تو کہہ دیا کہ ہم سیاست میں حصہ نہیں لیں گے, تو وہ اگر خاموش رہتے ہیں یا پیچھے ہٹے رہتے ہیں تو پھر یہ بات جو چلائی گئی ہے, یہ ہو سکتا ہے انڈسٹریل جو بڑے بڑے انڈسٹریلسٹ ہیں ان کی طرف سے یہ بات سامنے لائی گئی ہو, اور پھر اس کے اوپر ظاہر انہوں نے فوج سے بھی کنسیڈر کیا ہوگا اور سیاستدانوں سے بھی کنسیڈر کیا ہوگا. تو اس کا حل یہی ہے کہ جب تک سیاستدان ایگری نہیں کریں گے یہ قدم نہیں اٹھایا جا سکتا. اور بظاہر نظر یہی آتا ہے کہ یہی پاکستان کی جو صورتحال ہے اس کو مطلب بینکرپسی سے بچانے کے لیے جو ہے کوئی نہ کوئی قدم اٹھانا پڑے گا, اور وہ یہی نظر آتا ہے کہ ایمرجنسی جو ہے وہ لگائی جائے معاشی طور پہ. اب دیکھیں یہ صورتحال اس کی طرف گفتگو ہونی شروع ہو گئی ہے, ڈسکشن ہونی شروع ہو گئی ہیں. قومی سلامتی کا جو اجلاس ہوا ہے آج صبح پاکستان میں, اس کے بارے میں بھی بات ذرائع یہی کہہ رہے ہیں ہمارے کولیگز جو ہیں کہ بھئی اس کے اندر بھی یہ معاملہ ڈسکس ہوا ہے کہ اگر ڈیفالٹ ہو گیا تو پھر دنیا کے اندر بڑی بدنامی ہوگی, اور کوئی ہماری ٹرسٹ ہمارے پیسے دنیا کا اٹھ گیا تو ہم جو ہے وہ کہیں بھی کسی سے کچھ لینے کے قابل نہیں رہیں گے. اور دوسرا یہ ہے کہ پھر جو آئی ایم ایف شاید کے اوپر قرضہ دے رہا ہے, اگر ان کو مان لیا جائے تو پھر بہت بڑا مہنگات کا ایک نیا جسے کہنا چاہیے سیلاب پاکستان میں آ جائے گا. لیکن وہ بھی ایک عارضی حل ہے, وہ کوئی مشکل حل نہیں ہے. 3 مہینے کے بعد پھر آپ نئی آئی ایم ایف کے لیے آپ کو قرضے کی ضرورت پڑے گی. بہرحال اس کا حل یہی بتایا جا رہا ہے کہ ایمرجنسی لگائی جائے. اب دیکھیں اس ڈائریکشن کے اندر کام شروع ہو گیا, اگلے 2-3 دن میں کافی صورتحال جو ہے وہ واضح ہو جائے گی. خان صاحب آپ کیا سمجھتی ہیں کہ جس طرح پاکستان اس حالت کو پہنچا ہے, ان سیاستدانوں نے اس میں فوج کا بھی نام آ رہا ہے, انہوں نے پہنچایا, یہ نکال سکیں گے اس مشکل حالات سے پاکستان کو؟ دیکھیں مشکل حالات سے نکالنے کے لیے جو معاشی دماغ ہو چاہیے, جو بڑے بڑے کھوپڑے چاہیے, وہ پاکستان کے پاس نہیں ہے. کلیئر سی بات ہے. ہم زیادہ سے زیادہ جو ہمارے پاس جو معاشی ماہرین ہم نے اکٹھے کیے, شوکت ترین جیسے حفیظ کیا نام ہے ان کا, یہ سارے لوگ جو ہیں جنہوں نے صرف یہ ہے کہ بڑے بینکوں میں کام کیا ہوا ہے, لیکن کوئی ایسا معاشی دماغ نہیں ہے جیسے کہ بنگلہ دیش کو مل گیا, یا کوئی ایسا جو ملک کو ایک دم ڈائریکشن صحیح کرتے ملک کی, وہ ابھی تک سامنے نہیں آیا. لیکن یہ ہے کہ جو ہے انہی سے کام لینا ہے. اول بات یہ ہے کہ سیٹ اپ بہت بڑا ہے. اگر پاکستان کا جو انکم کم ہے اور حکومتی اخراجات زیادہ ہیں, ایک منسٹری کے اندر کئی ہزار بندہ کام کر رہا ہے, جو حکومت, پھر یہ ہے کہ پینشن کا معاملہ جو ہے وہ بہت بڑا پاکستان حکومت کے اوپر بوجھ ہے. یہ سارے معاملات جو ہیں ان کو حل کرنا ہے. اس کی سوچ کو لے کر آئے جو ان چیزوں سے پاکستان کی جان چھڑائے, ان کو کس طرح کم کرنا ہے. تو پھر یہ ہے کہ بھئی, اور دوسرا آبادی ہے کہ آبادی بہت تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہے. اتنے انکم نہیں ہو رہی پاکستان کے اندر, اتنی انکم نہیں بڑھ رہی کہ بھئی اپنا زرعی ملک ہے, اس کے اندر بھی اپنی آبادی کے مطابق اناج ہم پیدا کرنے کے قابل نہیں رہے. اب ہر طرف سے ایکسپورٹ کی بات, امپورٹ کی بات ہو رہی ہے کہ جی گندم میں امپورٹ کی جائے, گندم میں امپورٹ کر لیں, تیل بھی آپ امپورٹ کر لیں, اور جو کوکنگ آئل ہے وہ بھی آپ امپورٹ کر لیں. تو پھر ہر چیز جو کھانے پینے کی جو بیسک چیز ہے انسان کی ضرورت کے لیے, جس کے بغیر انسان زندہ نہیں رہ سکتا, وہ تو کم از کم ملک کے اندر پیدا ہونی چاہیے. اس ڈائریکشن کے اندر کوئی بندہ پیدا ہو جو ملک کو لے کے جائے, تبھی پاکستان سنبھل سکے گا. نہیں تو پھر بظاہر یہی نظر آتا ہے کہ حالات جو ہے وہ مشکل ترین ہوتے چلے جائیں گے. خان صاحب, ایم کیو ایم کو اکٹھا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ سوشل میڈیا پہ خبریں چل پڑی ہیں کہ جب سے وہ افتخار صاحب جو آئی ایس پی آر تھے پہلے, وہ کراچی میں گئے ہیں, تو انہوں نے کوشش شروع کی ہے کہ ایم کیو ایم کو اکٹھا کیا جائے. آپ سمجھتے ہیں کہ دوبارہ اس میں کوئی کامیابی ہوگی؟ دیکھیں عارضی طور پہ یہ لوگ اکٹھے اگر ہو بھی جائے تو وہ کوئی حل نہیں ہے ان لوگوں کا. ایک تو ان کے اندر کوئی ایسا صاحب دماغ لوگ نہیں ہے ہماری سیاسی پارٹیوں کے اندر, اور ان میں جو لالچ کا عنصر ہے نا وہ سب میں پایا جاتا ہے. جتنے بھی ہماری سیاسی پارٹیوں کی لیڈرشپ ہے, ان میں ساروں کے اندر انہوں نے ہی ملک کا بیڑا غرق کیا. ان سب کے اپنے سٹیٹس دیکھ لیں کہ 15-20 سال کے اندر, 30 سال کے اندر کہاں سے لے گئے.
खान साहब, ये सियासतदान इतने अमीर हैं, इतनी दौलत है इनके पास, पाकिस्तान से ये कहते हैं हमें मोहब्बत भी है, और इस मोहब्बत में ये अपनी दौलत क्यों नहीं पाकिस्तान लाते? मुबारक साहब, अगर मोहब्बत होती तो फिर पैसा बाहर क्यों जाता? हर एक को अपने मुफाद से मोहब्बत है। सबने बाहर जायदादें बनाई हैं, सबने बाहर कारोबार खोले हैं, और वो पैसा यहीं से लेकर गए हैं, और ना ये वापस लाएंगे। इन्होंने अपनी अपनी जायदादें कौन बेचती है? अगर इतने ही मुहब्बे वतन है तो मुल्क के ऊपर जो जिस तरह फौजी जान दे देता है अपनी फौज के वतन की खातर, तो इस सियासतदानों को भी तो देनी चाहिए ना। फिर याद पर पैसा वापस लेके हैं। कितने आर्टिकल छपते हैं यहाँ पे जिसके अंदर तमाम पाकिस्तान के सियासतदानों के, ये बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट की जो मनी बाहर पड़ी हुई है उसकी फहरिस्तें शाया होती हैं, और वो कहते हैं कि अगर ये लोग सारे मनी वापस ले आए तो IMF का कर्जा जो है वो उतारा जा सकता है। IMF की जरूरत पाकिस्तान को कभी बाकी नहीं रहेगी। लेकिन सियासतदानों में यही तो खुदगर्जी है हमारे सियासतदान की, पाकिस्तान के सियासतदान की, कि वो अपना पैसा जो है वो मुल्क के अंदर नहीं लेकर आते बल्कि मुल्क से बाहर लेके जाते हैं। खान साहब, ये बताइए कि जो अहम आजकल मसला बना हुआ है, सलामती कौंसिल का आज इजलास भी हुआ है कि दहशत गर्दी में इजाफा हो रहा है दिन ब दिन, और हमारे लोग जो शहीद हो रहे हैं, कहा तो ये जाता है जी बड़ा मुकाबला किया और ये किया वो किया, बाद में पता चलता 3 दूसरे मरे हैं, 5 अपने शहीद हो गए। आप क्या समझते हैं कि गद्दार मुल्क में मौजूद है? गद्दार मुल्क के अंदर, वो गद्दार देखें, हर मुल्क के अंदर मुखालिफ लोग, दुश्मन मुल्क अनासर मौजूद होते हैं। उनके ऊपर निगाह रखना, उनको कंट्रोल करना, उनको हर वक्त कंट्रोल में रखना, ये हुकूमत का काम है। जितना भी पिछले अरसे के दौरान इन्होंने डिले किया है तालिबान को, तहरीक तालिबान पाकिस्तान से जो मुज़ाकरात शुरू किए थे अफगानिस्तान में तालिबान के आने के बाद, वो इतना लंबा डिले हो गए, और जब भी डिले होगी कोई चीज उसका फायदा हमेशा तालिबान को होगा, क्योंकि तालिबान फिर अलर्ट हो जाते हैं, वो अपनी कार्रवाइयों के लिए तैयार होते हैं। उन्हें पता होता है कि भाई अगर कामयाब नहीं हुए, हम किसी की मुआहदे पे नहीं पहुंचे, तो फिर हम मैदान हमारा है, हमने कार्रवाई करनी है। और यही अब भी हुआ है कि इतने लंबा इन्होंने डिले किया है, सियासी लड़ाइयां लड़ते रहे हैं, बजाय उस तरफ तवज्जो होने के। फौज भी की तवज्जो भी इस तरफ सियासतदानों की तरफ थी, इमरान खान साहब के साथ जो झगड़े चल रहे थे, और सियासतदान भी जो है वो आपस में लड़ रहे थे। इसका फायदा ये, नुकसान ये हुआ कि तालिबान के जो मुज़ाकरात हैं वो डिले होते गए, कोई नतीजा खेस मुज़ाकरात सामने नहीं आ सके, और जिससे तालिबान ने जो है वो अलर्ट हो गए थे। और ये हुआ कि जो ही मुज़ाकरात खत्म हुए, बेनतीजा ने ऐलान हुआ कि हाँ कामयाब नहीं हो सके, तो अब वो मैदान में निकल आए हैं, और उन्होंने उससे फायदा उठाया हुआ है। और जगह जगह जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान है वो उनके मददगार है, और तहरीक तालिबान पाकिस्तान के आगे भी जो सब ब्रांचेस हैं वो उनकी मददगार बनने के लिए हर वक्त तैयार रहती हैं। कोई असला मुहैया कर रहा है तो कोई उनको पनाह दे देता रात को रहने के लिए कि अपनी प्लानिंग वगैरह कर लो। इस लिहाज से पाकिस्तान एक दफा फिर दोबारा जो है एक मुश्किल हालात के तालिबान की तरफ से एक मुश्किल हालात का फेस करने के लिए हालात जो है वो सामने नजर आ रहे हैं। और इसका हल जो राहिल शरीफ की था कि मुज़ाकरात नहीं, कि मुज़ाकरात नहीं बल्कि एकदम और पूरी कुव्वत के साथ लिया जाए, वो एक्शन आपने लिया था, वो अभी चल ही रहा था कि वो उनकी रिटायर हो गई, और फिर वो नए नाम से रद्दुल फसाद के नाम से बायर साहब ने शुरू कर दिया, और वो उतना कामयाब नहीं था, ना उन्होंने उस किस्म के स्टेप उठाए जिस तरह के राहिल शरीफ साहब ने बाकायदा फौज को इन्वॉल्व करके तो इनको तहस किया था। इसलिए ये खतरा हर वक्त पाकिस्तान में सर उठा रहा है, और इसकी तरफ से आम आदमी जो है वो यकीन फिक्रमंद है, और हुकूमत भी अंदर से फिक्रमंद होगी, क्योंकि ये देखें जो रेशन सामने आती है बड़ी अफसोसनाक। जी शुक्रिया खान साहब आपका। अच्छा नाज़रीन, हालात ये हैं कि जिस तरह अभी खान साहब ने कहा कि सियासतदान जो है अगर उन्हें मोहब्बत हो तो वो अपनी दौलत लेके आए पाकिस्तान में, मगर खान साहब ने बताया ये दौलत पाकिस्तान से गई हुई है, इसी वजह से तो पाकिस्तान दिवालिया हो रहा है। यही वो पैसा है जो पाकिस्तान का पैसा था, मगर अब वो पाकिस्तान का नहीं है, अब ये चोरों डाकुओं के हाथ आ चुका है। आप एक दुकान बना लें, शॉप,
वहाँ जिसका दिल चाहे वो आके जो मर्जी ले जाए, तो बाद में वो कितने दिन चलेगी। छोटी सी एक मिसाल दे देता हूँ, ये तो मुल्क है बहुत बड़ा, और कब से 75 साल से इसको लूट के खा रहे हैं, 75 साल से इसका जो हाल किया है। जहाँ तक अभी दहशत गर्दी की बात की खान साहब ने, 5 हमारे शहीद होते, 3 उनके शहीद होते, हमने जी बड़ा ज़बरदस्त मुकाबला किया। इसमें रहील शरीफ का जो नाम लिया गया, उस तरह का दोबारा कोई ना कोई कदम उठाना पड़ेगा, और मजबूत हाथों में जब तक ये क़यादत नहीं आएगी तो आप किसी का भी मुकाबला नहीं कर सकते। आज के लिए इतना ही बहुत है। जुड़े रहे हमारे साथ, देखते हैं प्रोग्राम आज हमारे के साथ, आज पाकिस्तान के साथ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ। आज बात करेंगे, एक तो हमारी जो फौज है उसमें से ऐसे लोग रिजाइन भी दे रहे हैं, रिटायरमेंट पे जा रहे हैं, जो कि बड़ी तादाद में, पहले कभी ऐसा नहीं हुआ। दूसरा, एक ऐसी गवर्नमेंट वजूद में लाने की कोशिश की जा रही है जो 2 साल के लिए या 1.5 साल के लिए होगी, और वो अपना क्या करती आके, और क्यों ये हालात बने कि ऐसे फैसले करने पड़े। और इसमें भी जो इतला ये है कि फ़ौज सब कुछ कर रही है। तो अब्दुल क़य्यूम साहब हमारे साथ होंगे, उनके पास चलेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम जी, मुबारक साहब। सर, ये बड़ी तादाद में इतला ये है कि फौजी ऑफिसर जो है वो रिटायरमेंट ले रही है और बड़ी छांटी हो रही है। आपके पास भी कोई इतला है इसकी? जी जी बिल्कुल, ये बहुत सारे जराए ने छुप के नहीं, ऐलान बात की है कि मिलिट्री के जो बड़े, खासकर जो यंग ऑफिसर्स हैं, वो बड़ी तादाद में उन्होंने रिजाइन इन राइटिंग भिजवा दिए हैं। जो जीएचक्यू में मिलिट्री सेक्रेटरी होता है, एमएस जिसको कहते हैं, वो एक लेफ्टिनेंट जनरल होता है, वहां उन्होंने रिजाइन कर दिया है और दरखास्तें वहां पड़ी हैं। और अभी तक कुछ जराए ने जो टेलीविजन के ऊपर आके मुख्तलिफ जराए ने बातें की हैं, वो कहते हैं कि ये बिल्कुल ही सच है और उन्होंने ये इंफॉर्मेशन जीएचक्यू से ली है। और ये क्यों कर रहे हैं? चूंकि पाकिस्तान के मुबारक साहब हालात इतने डमाडोल हो चुके हैं, इतने गिर गए हैं, इतने मायूस कौन हो गए हैं, और हिस्ट्री में कभी ऐसे नहीं हुआ कि पाकिस्तान के आर्मी के ऑफिसर जो हैं उन्होंने इतनी बड़ी तादाद में रिजाइन दिया हो। ये क्यों हो रहा है? मुल्क को खत्म करने के लिए जो लोगों की फ्रंट डॉक्ट्राइन, ये उसका रिजल्ट है। और आपकी जो 6, 7, 8 महीने से एक डाकुओं की या क्रिमिनल्स की या लुटेरों की और मनी लॉन्डर्स की जो हुकूमत वहां बैठी हुई है, कातलों की, ये उसका रिजल्ट है कि उन्होंने मुल्क को डुबो दिया है। बल्कि एक आदमी ने तो यहां तक कहा, वो बड़ा एक आप कहें कि वीआईपी आदमी था, जो एक रिटायर्ड जनरल था, उसने बोला कि पाकिस्तान हकीकत में एक धक्के की मार रह गई है, एक धक्का ही चाहिए उसको, पाकिस्तान गिर जाएगा। लेकिन किसने ये सब कुछ किया? आपके ये 9-10 महीने जो चलती फिरती हुकूमत को, ठीक ठाक हुकूमत को गिरा के और डाकू, चोर, लुटेरे, कातलों को बिठा दिया गया। वो एक साजिश थी बहुत बड़ी कि पाकिस्तान को खत्म करना है, और खत्म करने के लिए ये जो हुकूमत है, ये इनको आगे लाया गया। अभी देखिए, इकॉनमी आपकी बैठ गई है, सियासत आपकी खत्म हो गई है, आपके मुल्क के अदारे काम नहीं कर रहे, और सबसे बड़ा अदारा आर्मी, जहां के ऑफिसरों ने रिजाइन किया है, और इतनी बड़ी तादाद में तो कोई सोच भी नहीं सकता, लेकिन उन्होंने रिजाइन किया है। ये सच है जो एक रिटायर्ड जनरल ने बयान दिया है। एक लाइव टीवी जो वो बात कर रहा था एक टोरंटो के चैनल पर। तो ये सारी चीजें मुबारक सब क्यों हो रही है? ये हम, आपको पता है, हमारे प्रोग्राम हमने बड़े बड़े सच बोले हैं आज से कुछ महीनों में कि पाकिस्तान एक तो बिल्कुल एक धक्के की मार है, पाकिस्तान गिर जाएगा अगर इसको ना संभाला गया। और ये हुकूमत जो है, ये हकीकत में पाकिस्तान के दुश्मन है, और इनको किसी ने आज तक नोटिस में नहीं लिया। और आज जनरलों का क्या काम है हुकूमत बनाना? ये पाकिस्तान के जनरल्स एक टेक्निकल लोगों को इकट्ठा करके और एक हुकूमत बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि आर्मी का काम ही नहीं है। वहां पे जजेस हैं, वहां पे सिविलियन अदारे हैं, वहां पे सियासतदान है। एक बड़ी पार्टी पाकिस्तान की जो कि 90% रिप्रेजेंट पाकिस्तान को, इमरान और उसकी पार्टी उसको लिफ्ट को नहीं दे रहा। उसको हटाने का मतलब पाकिस्तान को खत्म करो,
یہ بگ گیم جس کو کہتے ہیں بگ گیم، ہڈن بگ گیم جو ہے وہ اپنا کام کر رہی ہے۔ اچھا ایک چیز بتائیے، ابھی عدالتوں کی آپ نے بات کی، عدالتوں میں تو آپ کے علم میں ہے کہ اتنی پاور ہی نہیں ہے کہ وہ کوئی فیصلے کر سکے۔ ابھی پچھلے دنوں توشہ خانہ کے بارے میں ہائی کورٹ نے جب یہ پوچھا، لاہور ہائی کورٹ نے، کہ جناب آج تک جس کو یہ تحفہ ملا ہے وہ سب کے نام دو، تو میری اطلاع کے مطابق عمران خان کی بھی جو انہوں نے وہ درخواست دی ہوئی تھی وہ بھی واپس لے لی۔ تو کہیں پہ قانون بدل دیے جاتے ہیں، کہیں پہ کچھ بدل دیا جاتا ہے۔ عدالتیں آپ کے سامنے NRO2 کے ذریعے نیب کے کتنے لوگ جو ہیں وہ ریلیف لے چکے ہیں، اربوں روپے کا بیڑا غرق ہو گیا۔ تو اب پاکستان کا جو ڈھانچہ دکھایا جا رہا ہے جعلی طریقے کے ساتھ، آپ کیا سمجھتے ہیں کتنے دن اور یہ برداشت کرے گا سب کچھ؟ آپ یقین کریں کہ یہ ایک ایسا پروگرام تھا جو میں نے سنا، اور اس میں ایک ریٹائرڈ آرمی کے جنرل بڑی دلیری سے بات کر رہا تھا، اور اس نے اور ایک دو اور پروگرام جو تھے وہ اسی کنیکشن میں بڑے ٹاپ کے امریکہ کے چینلز پہ یہ بات کر رہے تھے کہ پاکستان ایک دھکے کی مار ہے، کیونکہ جب آدمی کی اکانومی نہیں رہتی، مبارک صاحب جب پیسہ ہی نہیں ہوگا تو آپ کی فوج کیسے چلے گی؟ فوج کی تنخواہیں آپ دیکھیں کتنی فوج ہے آپ کی، 1 ملین فوج ہے جس میں کتنے خرچے ہیں فوج کے۔ اچھا اس کے بعد آپ کے یہ جو چور چکے ہیں، آرام خور ہیں، یہ دنیا کی ہر سہولت لے رہے ہیں جبکہ پاکستان چل نہیں رہا۔ ان کا وزیر اعظم جو کہ ڈاکو ہے وہ آتے ہی شروع ہو گیا اور دورے کرنا شروع ہو گیا، پاکستان کا جہاز لے کے جدھر مرضی دل کر کے گھوم رہا ہے۔ اور وزیر خارجہ جو پیسے کا آدمی نہیں ہے، جو نالائق ترین اور ایک کرپٹ ایک آرام خور آدمی کا بیٹا ہے، وہ جناب خربور پہ وہ کھا گیا۔ تو جب گھر میں پیسے نہیں ہوتے تو وہ بندے وہاں پہ ٹکے کباب اور شاہی خاندانوں کی طرح کھانا شروع کر دیں گے، تو وہ ان کی زمینیں بھی بک جائیں گی، مکان بھی بک جائے گا، بلکہ اپنے آپ کو بھی گروی کر لیں گے اور بیٹیاں بھی بیچنا شروع کر دیں گے جب پیسہ نہیں ہوگا۔ پاکستان آج اس حالت پہ ہے کہ پاکستان کا ہر بندہ اس کو لوٹ رہا ہے، صرف لوٹ رہا ہے۔ آپ کو IMF پیسے نہیں دے رہا، امریکہ نہیں دے رہا، چائنا نہیں دے رہا، عرب تو کہتے ہیں یار ہماری جان چھوڑو بھائی، ہم تو پہلے ہی پاؤں پہ ہیں، ہمارا بھی حالات، ہمارے بھی ملک ہیں، کیوں ہمارے پیچھے لگے ہو؟ یہاں تک انہوں نے بےزتی کی، ترکی کے پاس گئے، انہوں نے جوتے مارے، انہوں نے کہا بھی ہمارا اپنا بہت بڑا ملک ہے، ہمارے پاس پیسے نہیں۔ یہ کس نے کیا؟ یہ وہ ڈاکٹرائن تھی ایک بندے کی جس نے ملک کو ختم کرنے کے لیے یہ ڈاکٹرائن پیش کی، اور اس کے پیچھے ایک بہت بڑی گیم ہے۔ پاکستان کو، آپ کے صوبوں کو، آپ کے جو اچانک ٹیررزم شروع ہو گئی ہے یہ بھی اسی کا حصہ ہے، ایسی حکومت کو بٹھا دینا اسی کا حصہ ہے، پاکستان کا پیسہ کھا جانا اسی کا حصہ ہے۔ سیاستدان جو ہیں وہ آرام خور جو ہیں وہ ملک کے دشمن ہیں، ان کو وہ سہولتیں دی جا رہی ہیں جو امریکہ اور یورپ میں کسی سیاستدان کو نہیں جا رہی۔ وہ ایک مقروض پاکستان، ایک بیمار پاکستان، ایک کینسر شدہ پاکستان کے سیاستدان اس کو استعمال کر رہے ہیں۔ اور آپ دیکھیں آپ کے ادارے کام نہیں کر رہے، جیسے آپ نے ججز کا کہا، ججز بک گئے ہیں، وہ ان کی پولیس آپ کی بکی ہوئی ہے۔ تو پاکستان تو ایک لینڈ ہے نا، مبارک صاحب وہ بول تو نہیں سکتا نا کہ میرے ساتھ کیوں اتنا ظلم ہو رہا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہو رہی ہیں یہ انٹینشنلی کی گئی ہیں، اور پاکستان کو ختم کرنے کے لیے ہر وہ اربا استعمال کیا جا رہا ہے کہ پاکستان کسی طریقے سے اس کا نام و نشان مٹ جائے۔ اچھا یہ بتائیے کہ جو حالات بنے ہوئے ہیں، اگر 2 سال کے لیے ایک عبوری گورنمنٹ آ جاتی ہے تو وہ کس طرح اس کو کنٹرول کرے گی سر؟ بڑا مشکل ہے یہ، دیکھیں نا وہ کیسے کریں گے، وہ ان کا عوام کے ساتھ روٹس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ وہ آ کے اگر اکانومی بھی ٹھیک کریں گے تو اکانومی ابھی بھی ٹھیک ہو سکتی ہے، آپ فوراً الیکشن کروائیں، نئی حکومت کو بٹھائیں، وہ اپنے بندے ٹیکنیک وہ اپنے وہ قابل لوگ جو ہیں 5-10 بندے گٹھے کریں، ٹیم بنائیں، اور اس اکانومی کی جو ساری خامیاں ہیں اس کو دیکھیں کدھر کدھر سے یہ ہولز جو ہیں وہ ہم نے بند کرنے ہیں۔ اور بند یہ کرنا ہے کہ مبارک صاحب آپ کے لوگ پاکستان کا پیسہ کھا رہے ہیں، آپ اتنی سہولتیں دے رہے ہیں، یہ جو آرام خور چور چکے ہیں کہ ایک MNA وہ کیا کیا کھا رہا ہے، وہ تنخواہیں لے رہے ہیں، وہ پاکستان کی گاڑیاں استعمال کر رہے ہیں، وہ بنگلے مفت لے رہے ہیں، میڈیکل مفت لے رہے ہیں، الاؤنسز لے رہے ہیں، اور انہوں نے نوکر چاکر رکھے ہوئے ہیں، ان کو سب کچھ مفت مل رہا ہے، اور وہ پیسے کا کام نہ ان کو آتا ہے نہ وہ کر سکتے ہیں پاکستان کے لیے۔ تو جب ایک ملک اس طرح کی چیزیں
ملک کا پیسہ لٹائے گا تو وہ تو چھاپ ہے کہ بادشاہوں کے تخت جو ہیں الٹ جاتے ہیں. تو یہ تو پاکستان تو پہلے دن سے مانگتا جا رہا ہے. آج 75 سال تک ہم مانگتے ہیں, لوگوں کے در کے غلام ہیں, در کے ہم مقروض ہیں. تو کیوں ان کو اتنی سہولتیں دی گئی ہیں جبکہ یورپ میں آپ گاڑی نہیں ملتی, کوئی نوکر نہیں ملتا, کوئی بنگلہ نہیں ملتا, کوئی سہولت نہیں ہوتی. اپنی گاڑیوں پہ پارلیمنٹ میں جاتے ہیں, اپنی گاڑیوں کے سارے کام کرتے ہیں, ان کو تنخواہ ملتی ہے, اپنے گھر کا کرایہ دیتے ہیں, ان کا کوئی نوکر نہیں ہوتا. ایون بڑے بڑے وی آئی پیز کو کوئی نوکر نہیں ہوتا, وہ خود کام کرتے ہیں. تو پاکستان جیسا ملک کیوں ان چور چکوں, حرام خوروں, بے ایمانوں کو اتنا پیسہ دے رہا ہے؟ چاہے وہ کوئی بھی ڈپارٹمنٹ ہے, اس کے سربراہ کے لیے 20 گاڑیاں, نوکر چاکر, بنگلے, کوٹھیاں. تو پاکستان کیا کرے گا مبارک صاحب؟ پاکستان تو آلریڈی کنگال ہے. میرے خیال میں یہ بہت عرصے سے کنگال ہے. یہ ادھار لے کے اس کو دھکا مارتے ہیں, سٹارٹ ہو جاتا ہے, دھکا مارتے ہیں, سٹارٹ ہوتا ہے 1-2 مہینے کے لیے, 6 مہینے کے لیے, پھر دوبارہ کنگال ہو جاتا ہے, پھر دھکا مارتے ہیں. تو آج تو یہ دھکے کی مار ہے. ہم نے 6 مہینے پہلے بولا تھا یہ دھکے کی مار ہے. اچھا, یہ بڑی ایک اہم بات آپ نے کی. میں آپ کو بتا دوں, انگلینڈ کے جو عدالت کے چیف جسٹس جو یہاں کے ہیں, وہ اپنا بیگ اٹھا کے خود ٹرین پہ, بس پہ اپنی عدالت میں پہنچتے ہیں. کبھی وہ سائیکل پہ, ان کی تصویریں نظر آتی ہیں. اور یہ میں بتا دوں کہ وہ ایمانداری کے ساتھ قوم کی خدمت کر رہے ہیں, عدالتوں میں انصاف دیا جا رہا ہے. ہمارے حرام خور, جس طرح آپ نے کہا ہے, 100 بندے آگے پیچھے, اور فائدہ ان لوگوں کا ایک آنے کا نہیں کہ ایک آنے کا بھی فائدہ ہو ان ججوں کا یا ان سیاستدانوں کا. اچھا, یہ بتائیے کہ ہم کہتے ہیں جی برٹش گورنمنٹ ہمارے اوپر رہی ہے, لیکن برٹش نے تو اپنے آپ کو چینج کر لیا, ہم نے کیوں نہیں کیا؟ ذرا مختصر بتائیں گے. ہاں جی, دیکھیں نا, پاکستان برٹش نے جہاں بھی یہ لوگ آکوپائی انہوں نے کیا, وہاں دیکھیں آپ جہاں بھی یہ رہے, وہاں پہ ان کی ترقی دیکھیں, کتنے وہ ملک ترقی کر گئے ہیں. کیونکہ وہ ایک سسٹم کے تحت ہر بندہ دیانتداری سے کام کرتا ہے. کسی کو آرام کھانے کا موقع نہیں ملتا, اور جو کھاتا ہے اس کو پکڑ لیتے ہیں. پاکستان ایک ایسا ملک تھا جہاں اس ملک میں پہلے دن سے اکاؤنٹیبلٹی ہوئی نہیں. ہر بندہ کھا رہا ہے, ہر بندہ لوٹ رہا ہے, ہر بندہ حرام خور ہے, ہر بندہ بے ایمان ہے, ہر بندہ بددیانت ہے, ہر بندہ نالائق ہے. اور ان کو بڑی بڑی پوسٹیں دی گئی. کیوں دی گئی بھائی؟ مشرف آیا تو اس نے کیا کیا, باقی جنرل آئے انہوں نے کیا کیا, اور یہ جو لاسٹ جنرل کی ڈاکٹرائن تھی اس نے تو ملک ہی تباہ کر دیا نا. آپ کا ملک ابھی جو ڈواڈول ہو گیا ہے, اور دھکے کی مار, لوگ کہہ رہے ہیں کہ دھکا چھوٹا سا مار ہوتی, گر جائے گا, ختم ہو جائے گا, اس کو توڑ پھوڑ دیں گے. اور باہر کی طاقتیں جو اس کو دیکھ رہی ہیں, آپ مبارک صاحب یہ نہ دیکھیں, باہر کی طاقتیں پاکستان کے اندر ایک منٹ کی موومنٹس نوٹ کر رہی ہیں وہاں پہ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے, اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کب گرتا ہے. یہ ٹیررزم کا اچانک شروع ہو جانا, یہ اکانومی کا بیٹھ جانا, سیاستدانوں جو ایک دیانتدار سیاستدان پیدا ہوا اس کو حکومت میں نہ آنے دینا, اور تمام قاتلوں کو, چوروں, حرام خوروں کو, بے ایمانوں کو, ڈاکوؤں کو, لعنتیوں کو حکومت دے دینا, یہ اسی کا حصہ ہے کہ پاکستان کو توڑ دیا جائے. آپ دیکھیں ہمارے ملک کے اندر کیا ریسورسز ہیں, آج تک کسی نے اس کا استعمال جو کیا وہ جیبوں میں چلا گیا. ادھار لے کے پاکستان کو چلانے کی کوشش کی گئی, اور ایک افسر کے پاس 10 گاڑیاں, بنگلے, کوٹھیاں, نوکر, سب فری, 9 پیسہ, کوئی بجلی کا خرچہ نہیں ہے, کوئی ٹیلی فون کا خرچے نہیں ہے. تو جناب یہ تو جو آپ نے بات کی, یہاں پہ ہمارے سویڈن جیسا ملک جو دنیا کا ویلفیئر اسٹیٹ, ون آف دا 5 ٹاپ ویلفیئر اسٹیٹس ان دا ورلڈ سویڈن ہے. تو سویڈن جیسے ملک کا وزیر اعظم ٹرینوں میں سفر کرتے تھے, ہم نے سنا, بہت پہلے کی بات ہے. اور اس کے بعد ان کا وزیر خارجہ کی ایک دو میں نے کہانی آپ کو سنائی تھی, ان کے تمام منسٹرز وہاں پہ سپر مارکیٹس میں لائن میں کھڑے ہوتے ہیں سامان اٹھا کے. کبھی کسی نے گاڑی استعمال نہیں کی, ججز گاڑی نہیں استعمال کرتے, عام لوگوں کی طرح اندر انٹر ہو جاتے ہیں, کسی کو پتہ بھی نہیں ہوتا. یہ کالے کوٹ جو ہمارے وہ غلامی کے پھندے پہن کے بڑی ٹائیں شائیں مار کے بیٹھے ہوتے ہیں, یہ سب غدار ہے پاکستان کے. دنیا میں جن ممالک نے ترقی کی ہے ان کے کسی بھی بندے کو اتنی سہولیات نہیں ہے جتنی پاکستان جیسے نالائق لوگوں کو, بددیانت حرام خوروں کو دی گئی ہے. اور وہ پاکستان کا پیسہ ہے. پاکستان سے روٹیاں بھی کھاتے ہیں, تنخواہیں بھی لیتے ہیں, گاڑیاں بھی استعمال کرتے ہیں, نوکر بھی رکھے ہوئے ہیں, پولیس بھی باہر کھڑی ہے, بنگلے بھی مفت ہے, ٹیلی فون بھی مفت ہے, بجلی پانی بھی مفت ہے. مبارک صاحب
no country can survive. जी चले, बहुत शुक्रिया सर आपका, थैंक यू जी, वक्त दिया आपने जी। थैंक यू। नाज़रीन, मैं आज ही देख रहा था सोशल मीडिया पे कि पाकिस्तान में एक फ्रॉड का नया तरीका आ गया है, सिम को चेंज कर देते हैं, हर फ्रॉड काम में हम सबसे आगे हैं। ये जजों की बात कर लें, ये सियासतदानों की कर लें, अवाम की कर लें, किसी चीज़ में भी हम पीछे नहीं है। हर बेईमान फ्रॉड में हमारा काम होता है कि कोई ना कोई ऐसी चीज़ निकालें जिससे लोगों का नुकसान हो, और अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए इसी तरह पब्लिक भी एक दूसरे को इस्तेमाल कर रही है, सियासतदान भी कर रही है, जज भी कर रही है, फ़ौज के जर्नैलों की भी आपके सामने अब दास्तानें आनी शुरू हो गई। ये सब कुछ क्यों है? क्यों हम गलत रास्ते पे चल पड़े? वजह ये थी कि किसी ने सीधा रास्ता अख्तियार ही नहीं किया। उस बंदे की बल्ले बल्ले की जाती है जो गलत रास्ता अख्तियार करता है। उसको कहते हैं यार ये बड़ा इसका दिमाग है, ये बड़े काम का बंदा है, इससे मिलो, ये करेगा, ये तोड़ निकालेगा। ये हालात हमारे बन चुके, दुनिया हमारे पे एतबार नहीं कर रही। किसी मुल्क में चले जाए, पाकिस्तानी पासपोर्ट की इज्जत नहीं है, लोग देखते हैं पाकिस्तानी पासपोर्ट। यहाँ तक अब हो चुका कि आपके पास यूरोपियन पासपोर्ट, अमेरिकन, कनाडा का है, आपका तलक पाकिस्तान से है, फिर भी वो अगर एक सवाल करना तो 10 और कर लेते। किसी इमिग्रेशन पे चले जाए, मेरे साथ खुद 1-2 दफ़ा ऐसे हुआ। कई दफ़ा मैं इंग्लैंड से बाई रोड जर्मनी जाता हूँ तो मुझे 1-2 दफ़ा 1-1 घंटा रोक के सिर्फ पूछा जाता रहा कि आप यहाँ पे क्या करते, क्या मसरूफियत रहती है आपकी, किस तरह वक्त गुजारते। वजह यही है कि कोई हमारे ऊपर इत्मीनान करने के लिए तैयार नहीं, कोई ये भरोसा ही नहीं कर सकता कि हम, वजह यही है कि हम अपने मुल्क के मुखलस नहीं। लोगों को ये डर और ख़तरा रहता है कि ये कहीं दूसरे मुल्क आके जहाँ अमन है उसका भी खाना ख़राब ना करते, जिस तरह इन्होंने अपने मुल्क का खाना ख़राब किया हुआ। ये चीज़ें मैंने इसलिए आपको बताई कि आज भी हमें सीधा रास्ता अख्तियार करना पड़ेगा। एंड पे मैं एक बात ज़रूरी कहूँगा कि कराची में अफ़गानिस्तान की बच्चियाँ छोटी उम्र की हैं या बड़ी की हैं, उनको बंद किया हुआ है, उन्हें डिपोर्ट करने की कोशिश की जा रही। जो भी करना है वक्त पे किया जाए। सुना है कि वहाँ भी इंसानी हकूक़ का ख्याल नहीं रखा जा रहा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहे हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आज मुबारक के साथ। अच्छा जी, कुछ दिन पहले एक तस्वीर मैंने दिखाई थी आपको, सोशल मीडिया पे भी आपने देखी होगी, जो कमर जावेद बाजवा है उसकी तस्वीर पर जूतों की बारिश की गई एक नौजवान ने, जो बाद में पंजाब पुलिस का कारनामा कि उन्होंने पकड़ लिया। टेररिस्ट तो इनसे पकड़े नहीं जाते, मगर इस तरह के शहरियों को फौरी तौर पर पकड़ लेते। ये बात इसलिए मैं आज भी दोबारा दोहरा रहा हूँ कि अब इतला मिली है कि जनरल बाजवा जो है वो डिप्रेशन में चला गया है, ज़हनी तौर पर बहुत परेशान है और इलाज के लिए किसी हॉस्पिटल का भी रुख किया है। और ये मैं आपको बता दूं कि जब यहाँ पे मीडिया शोर डाल रही थी कि बाजवा साहब आप गद्दार है, आपने मुल्क बेच दिया, आपने मुल्क के साथ अच्छा सलूक नहीं किया, आपने कौम के साथ अच्छा सलूक नहीं किया, आपने जो हलफ लिया था उसका पास नहीं रखा, आपने दौलत को तरजीह दे दी मगर कौम का बेड़ा गर्क कर दिया। और उस वक़्त बेशुमार प्रोग्राम मेरे साथ लोगों ने किए, जिनमें ख़वातीन भी थी, मर्द भी थे। ऐसी ऐसी बददुआएं इस बंदे को दी गई कि ये मेरा ख्याल अपने अंजाम को पहुंचेगा और एक इबरत बनेगा हमारे मुल्क के लिए, कौम के लिए, और जो आने वाली नस्लें हैं वो भी इस पर लानत डालती रहेंगी। जब तक पाकिस्तान है मेरा ख्याल है कि हम इतनी जल्दी ये भूलने वाले नहीं हैं। सॉरी, इसलिए मैंने आपको बताया कि आज जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है और जो कुछ 6 से 8 माह में हुआ वो आप सबके सामने। आखिरी तकरीर में बाजवा ने कहा मैं गुमनामी में चला जाऊंगा। उसी दिन मुझे पता चल गया था कि इसका जो दिमाग है थोड़ा बहुत ख़राब हो गया, बाकी का अवाम कर देगी, बाकी का इसको जो लान तान पड़ रही है आहिस्ता आहिस्ता आप देखेंगे कि इसकी औलाद जो है वो भी इसका साथ छोड़ जाएगी, वो भी लान तान डालेगी और कोई मिलना ऐसे में मुनासिब इसलिए नहीं समझेगा कि किसी भी जो, हाँ ऐसे लोग मिलते रहेंगे जो इसकी टीम के हरामखोर थे, मगर अक्सरियत जो जिसमें थोड़ा बहुत ज़मीर होगा, जिसमें थोड़ी बहुत ही शराफत होगी, जो कि बड़ी मुश्किल से पाकिस्तान में आपको नज़र आती है, वो लोग इनसे दूर होते जाएंगे। अब
کبھی آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی ڈرامہ کیا جاتا ہے، اس کے بعد یہ بیماری تک اس لیے پہنچے گا کہ یہ بعد میں بھی مداخلت کرتا رہا، فوج کو ہدایات دیتا رہا، اس کے ذہن میں تھا کہ میں ابھی بھی چیف آف آرمی سٹاف تو نہیں ہے مگر میری ٹیم وہاں میں شامل ہے، مگر نئے چیف آف آرمی سٹاف نے اس کی حالت دیکھ کر میرا خیال ہے کافی کچھ سیکھا ہوگا، ابھی نظر نہیں آ رہا، جب نظر آئے گا تو ساری قوم کو نظر آ جائے گا۔ اب یہ چلا گیا، میں یہ اپنے جو بھی ہمارے ذمہ دار چیف آف آرمی سٹاف ہے ان سے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ اس کی انکوائری کرے، اس میں کون کون لوگ شامل تھے، یہ ایک پاکستان کا نقصان ہے، اس نے اپنے حلف کا پاس نہیں رکھا، اس نے غداری کی ہے، اور اگر آپ یہ کام کریں کہ اسے کیفر کردار تک پہنچائیں تو پاکستان کی جو آنے والی جو بھی لوگ ہوں گے وہ اس سے سبق حاصل کریں گے، اس کی جائیداد ضبط کرے اور اس کی ٹیم میں جتنے لوگ شامل ہیں ان کو بھی پاک فوج سے فارغ کیا جائے۔ اتنا بڑا یہ داغ دے کے گیا ہے پاک فوج کے اوپر، آپ دیکھتے ہیں کہ فوج کے متعلق لوگ کیا سوچتے ہیں، مگر آج بھی ہم اپنی پاک فوج کی عزت و احترام کرتے ہیں، لیکن آپ اندازہ لگائیں کہ آج تک کسی وردی والے کو جوتے نہیں پڑے تھے، چاہے تصویر پہ اظہار ہے کمزور آدمی نے مارنے، دوسرا تو نواز شریف کو جوتا پڑ گیا تھا، کبھی داغ کسی کا لگ جائے اور بھی لوگوں کو پڑ جاتے ہیں، لیکن یہ نوبت دوبارہ نہیں آنی چاہیے، ایک تو میں آپ کو یہ بتا دوں۔ دوسرا یہ ہے کہ اس کے بعد اگر عدلیہ کی بات کر لیں، عدلیہ کو فوری طور پر تبدیل کیا جائے، ایسی عدلیہ لے کے آئے جو پاک فوج کے جوانوں پہ ہو، اس پر میں کئی دفعہ آپ کو پہلے بھی توجہ دلا چکا ہوں، آپ اس عدلیہ سے کوئی اچھی امید نہیں رکھ سکتے، آپ ان سے کوئی فیصلہ نہیں کروا سکتے، ان کو یہی ڈرا دھمکا کے جو لوگ باہر بیٹھے ہوئے جو آڈیو ویڈیو جعلی بناتے ہیں وہ بنا کے تو ان سے فیصلے لیتے ہیں۔ جو فوج پہ الزام لگ رہا ہے کہ ان کے پاس ویڈیو آڈیو، اس کی بھی انکوائری ہونی چاہیے اور بالکل صاف اور شفاف ہونی چاہیے، اور پتہ چلنا چاہیے کہ اگر کوئی اس میں ملوث ہے تو اسے سزا دینی چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ سواتی نے ایک بیان دے دیا تو اس کی ضمانت نہ ہو، جو اگر جب تک آپ عدل اور انصاف کے مطابق تمام لوگوں کو کا احتساب نہیں کریں گے اس وقت تک میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی چیز اپنی ڈائریکشن پہ جا سکے۔ آج پاکستان آپ کے ہاتھ میں ہے، آپ کنٹرول کر سکتے ہیں، مگر کل کو جس مقصد کے لیے جنرل باجوہ اور اسے 13 پارٹیوں کی ٹیم کو استعمال کیا جا رہا ہے، اگر پاکستان ہاتھ سے نکل جاتا ہے تو پھر آپ میرا خیال ہے کچھ بھی نہیں کر سکیں گے، پھر اپنے بندے سر شہید کرا سکیں گے، کیونکہ دشمن بہت طاقتور ہے اور اس نے پاکستان کو گھیرے میں لیا ہوا، آپ دیکھتے ہیں وہ آپ آتے ہیں حملہ کرتے ہیں، آپ کے چاہے 5 مر جاتے ہیں ان کے بھی 5 مر جاتے ہیں، فرق کیا پڑ رہا ہے؟ یا تو حملے رکنے چاہیے، ابھی تک حملے بھی نہیں رک رہے دہشت گردوں کے، تو ہمارے تو ایک جوان کا بھی نقصان جو ہے بڑا قیمتی، میں عقیدہ بتا چکا ہوں۔ تو یہ جنرل باجوہ کی جو حالت آپ دیکھ رہے ہیں ابھی تو پارٹی شروع ہوئی، آگے آگے دیکھیے اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے، اس کا انجام کیا ہوگا۔ تو سمجھدار لوگ جو ہوتے ہیں وہ دور اندیش جو ہوتے ہیں وہ پہلے سیکھنا شروع کر دیتے ہیں اور عبرت حاصل کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ نہیں ہوتا کہ ہر تجربہ خود کریں، اگر کسی نے تجربہ کیا تو اس کے تجربے سے فائدہ اٹھائے اور اپنی اصلاح کرے جہاں ہماری کمزوریاں ہیں۔ رانا ثناء اللہ بڑی دھمکیاں دیتا ہے، جناب میں یہ کر دوں گا، میں پنجاب کو تالا لگا دوں گا، اس طرح کے وہ کرتا رہتا ہے۔ تو پنجاب کو انہوں نے اب تماشا بنایا ہوا، ان کے ذہن میں جس کے ہاتھ میں پنجاب ہے اس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، مگر آپ دیکھیں کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہاں پہ ہر بندہ یہ کہہ رہا ہے آئین اور قانون کے مطابق ہو رہا ہے، پتہ نہیں کس آئین کے مطابق ہوتا ہے، کس قانون کے مطابق ہوتا ہے، میری سمجھ سے تو باہر ہے۔ مگر اس پر بھی جو کوئی بھی ادارے جو ذمہ دار ہیں اس پر غور کرنا چاہیے، الیکشن کمیشن کو تبدیل کرنا چاہیے، یہ ساری چیزیں فوری طور پر تبدیل کر کے وہاں پہ احتساب کیا جائے۔ اگر 2 سال کے لیے گورنمنٹ آ بھی رہی ہے پھر انہی بوڑھوں کی حرام خوروں کی گورنمنٹ آ جائے گی تو اس کا کوئی فائدہ نہیں، نوجوان نسل کو آگے لے کے آئے، پڑھے لکھے لوگوں کو آگے لے کے جا کے وہی آپ کو لوگ ملتے ہیں جو 75 سال سے پاکستان سے کھیل رہے ہیں۔ ٹھیک ہے گورنمنٹ آپ نے بنانی ہے تو
ایسے لوگ لے کے آئے جو پہلے سیاست میں نہیں تھے، وہ داغدار نہیں تھے، ان کا سرٹیفکیٹ کریکٹر سرٹیفکیٹ چیک کرے، ان پہ کوئی کرائم تو نہیں ہے، وہ کسی کرائم میں ملوث تو نہیں ہے. جس طرح آپ نے نیب کا ایک بدعنوان ادارے پہ ایک بدعنوان بندہ بٹھا دیا، جس طرح ہماری یہ عدالتوں میں بیٹھے ہوئے، یہ سب کچھ چینج کرنا پڑے گا آپ کو اگر 2 سال کی گورنمنٹ لانی. اگر فوج یہ کام کر رہی ہے تو فوج کو پھر اپنے لوگ عدالتوں میں اتارنے پڑیں گے 2 سال کے لیے، جو ان کا حساب کرے سب کا، چاہے وہ عمران خان ہو، چاہے نواز شریف ہو، چاہے کوئی بھی ہو. ان کو ہمیشہ کے لیے سیاست سے آؤٹ کرے، ان کو سزائیں دے. یہ نہیں کہ 2 سال تک پھر وہی تماشا لگا رہے اور پاکستان کا نقصان پہ نقصان ہوتا رہے. 2 سال میں پاکستان کا پتہ نہیں، ابھی اللہ رحم کرے کیا کچھ اور جو نقصان ہونا. تو یہ سب چیزیں آپ کو کرنی پڑیں گی، ورنہ صرف آپ ایک گورنمنٹ لے آئیں اور باقی سارا کچھ یہی رہنے دیں، میرا نہیں خیال اس کا کوئی فائدہ ہو. ایماندار لوگ ہوں، عدالتوں میں بیٹھے ہوں، ہر جگہ پہ بیٹھے ہو، اور باقاعدہ طور پر میڈیا کے اوپر وہ پروگرام بھی دکھائے جائیں جن عدالتوں میں یہ فیصلے ہوتے ہیں، تاکہ لوگ بھی دیکھیں کہ انصاف ہو رہا ہے. آپ پہ اعتماد کوئی نہیں کر رہا، آپ کی عدالتوں پہ اعتماد کوئی نہیں کر رہا. تو یہ پاک فوج اگر کرنے لگی ہے تو اس طرح کا کوئی سسٹم کرے جس سے لوگوں کو عدل اور انصاف ملے. اور جتنے بھی لوگ ہیں، چاہے کوئی بھی اس میں ہے، جج ہیں، یہ سب جج جتنے بھی عدالتوں میں بیٹھے ہوئے، ان کی بھی انکوائری کرے، ان کا بھی پتہ کرے ان کی جائیدادیں کدھر سے آئی. مکمل ایسے پاک فوج کے جوان لے کے آئیں جو نارمل گھرانوں سے ہیں. یہ نہیں کہ امیر لوگ آپ لے آئے، ان کی پھر مت ماری ہوتی ہے، وہ فیصلے نہیں کر پاتے. ایسے جج ہونے چاہیے جو باقاعدہ طور پر جو بھی ثبوت ان کے سامنے پیش کیا جائے، انہیں ڈر ہو کر کسی خوف اور خطرے کے بغیر سزائیں دیں. چائنا پروگرام آپ کو کرنا پڑے گا 2 سال کے لیے، سزا سخت سے صرف پاکستان کے قانون کے مطابق ہی دیتے رہے سزا جو ابھی بنے ہوئے، کیونکہ یہ قانون تو انہوں نے تبدیل نہیں کیے آج تک، اسی لیے کہ یہ کہیں خود بھی اس میں آ جائیں. جہاں بھی آپ دیکھتے ہیں کہ ان کو گرد گرا تنگ ہوتا ہے، یہ قانون بدل دیتے. تو جب تک یہ سب کچھ نہیں کیا جائے گا، 2 سال کی گورنمنٹ آئے، سال کی آئے، 6 مہینے کی آئے، اس کا کوئی فائدہ نہیں. آپ کو آج یہ کرنا پڑے گا. پاک فوج ہی کرے گی یہ سب کچھ، اپنا اعتماد بھی بحال کرے گی اور لوگ آپ کے ساتھ تعاون بھی کریں گے. مگر کوئی آپ کی مخالفت نہیں کرے گا جب آپ سزا دیں گے. کوئی پاک فوج پہ انگلی نہیں اٹھائے گا، کیونکہ سب کو پتا ہے کہ کیا کیا ان کی کرتوتیں ہیں، کیا کیا یہ کرتے رہے سیاستدان. اس میں اگر آپ کو اپنے چند لوگ جو ٹھیک نہیں چل رہے ان کی بھی قربانی دینی پڑے تو کوئی اتنا بڑا کام نہیں. پاکستان کے لیے یہ قدم اٹھانا پڑے گا، ورنہ پاکستان کے حالات آپ کے سامنے ہیں. کسی وقت کوئی بھی نقصان پاکستان کا دشمن کر سکتا ہے. یہ مختصر سا پیغام ہے. جڑے رہیں ہمارے ساتھ، سبسکرائب کریں.